میں یہ اعلان کرتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت محسوس کر رہا ہوں. آپ لوگ ماشاءاللہ مساجد کے لیے بہت دیتے ہیں, بہت دیتے ہیں, بہت شکریہ. اللہ کا شکر ہے چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت اب پانچ مسجدیں چل رہی ہیں. ابھی الحمدللہ چھٹی مسجد کے لیے بنگلور کے بہت ہی اہم علاقے میں جگہ خریدی گئی ہے. دیویس روڈ آپ جانتے ہیں بنگلور کا بہت اچھا علاقہ ہے, وہاں زمین کے لیے جو مسجد کی چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت ہی رہے گی جگہ خریدی گئی ہے. 1800 اسکوائر فٹ جگہ ہے جس کی لاگت 1,80,00,000 ہے. 10,00,000 ایڈوانس بھی کر دیا گیا ہے, اور اللہ جزائے خیر دے کہ جو مالک ہیں ان کی اولاد میں سے ایک بچے نے اپنے حق سے پوری طرح مسجد کے حق میں وہ دستبردار ہو گئے. 24,00,000 روپے انہوں نے مسجد کو دے دیے, جو مالک ہیں ان کی اولاد میں سے. اس طرح 1,40,00,000 پر 6,00,000 ابھی گویا وہ دینا باقی ہے. آج میں آپ سب سے التجا کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں, اور اس کا نام مسجد الباری رکھا گیا ہے. میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں, ویسے دیکھیے اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے, مسجد کی توسیع کا کام جاری ہے, اور اس کے لیے درخواست آپ سے کی گئی. آپ بھائیوں نے, آپ بہنوں نے اتنا دیا ہماری توقع اور امید سے بڑھ کر دیا ہے. اللہ آپ بھائی بہنوں کے صدقات کو قبول فرمائے. لیکن یہ ہم کو اچھا بھی نہیں لگ رہا تھا, ابھی یہ کام جاری ہے, اس کا بوجھ آپ پر ہے, اور ہم پھر یہ اعلان کریں. لیکن موقع جب آتا ہے تو کام ہو جانا چاہیے, موقع آیا ہے کام ہو جائے. آپ لوگ دل کریں گے, یہ کوئی بڑا اماؤنٹ نہیں, انشاءاللہ تعالی بہت آسانی سے جمع ہو سکتا ہے. میں آپ سبھی بھائی بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ دیویس روڈ میں جو مسجد الباری کا مشروع پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے, اس کی زمین کے لیے آپ دل کھول کر تعاون کریں. شہر میں بنگلور جیسے شہر کی یہ مسجد اللہ جانے کتنی صدیوں تک انشاءاللہ قائم رہے گی, تو صدقہ جاریہ کی اس سے بڑی شکل اور کیا ہو سکتی ہے. کتاب و سنت کی نشر و اشاعت اور تبلیغ میں آپ اپنے علم سے حصہ نہیں لے سکتے کہ آپ کے پاس علم نہیں ہے, تو مال سے تو حصہ لے سکتے ہیں. اپنے مال کے ذریعے آپ توحید کی نشر و اشاعت اور کتاب و سنت کی دعوت کو پھیلانے میں اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں, اور جہاں جہاں تک ہمارا یہ پیغام, ہماری آواز جا رہی ہے, میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ دل کھول کر تعاون کریں تاکہ جلد از جلد یہ امانت ادا ہو جائے, اور وہاں اللہ کا ایک گھر کھڑا ہو جائے, اور وہاں عبادت شروع ہو جائے. اس طرح ہمارے چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت ایک چھٹی مسجد کا اضافہ ہو. اللہ رب العزت سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین.